अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी, ये छोटी सी आयत है लेकिन इसका मफ़हूम, इसके अंदर छुपी हुई बातें बहुत ज़्यादा हैं। हम इसकी तफसील में जब जाएं तो हमें पता चलता है कि अल्लाह ताला की अहकाम में, अल्लाह ताला के हुक्म में क्या क्या कुछ छुपा हुआ है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि जो कुछ मैं तुम्हें दूँ वो खुशी से ले लो, और जिस चीज़ से मना करूँ उससे रुक जाओ। अल्लाह सुब्हान व तआला ने ये आयत को नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाज़िल फरमाया, और ये अल हशर की आयत नंबर 7 है। और इस आयत में अगर हम देखें तो बहुत ही हिकमत वाली बातें हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिस चीज़ से रोक दें उससे रुक जाना हमारे लिए बहुत ही फ़ायदा मंद है, दुनिया में भी और आखिरत में भी। और जिस चीज़ से मना कर दें वो तो 100% हम कह लें कि हमारे लिए बहुत ही बेहतर होता है। हम हर उस चीज़ से मना हो जाए जैसे नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना फरमाया, और हर वो चीज़ खुशी से, दिल से, ये नहीं कि बंदा ज़ुबान से, सिर्फ दिल से भी उसको कबूल कर लें, खुशी खुशी कबूल करें। जो अल्लाह ताला ने दिया है उसको मजबूती से पकड़ लें। जो अल्लाह के रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें दिया है वो खुशी से ले लें। अल्लाह ताला ने जो कुछ भी बंदे के लिए रखा है उसमें हर हाल में, हर लिहाज से उसमें बेहतरी ही होती है। इसीलिए अल्लाह ताला के फ़ैसलों को खुशी से मान लेना चाहिए। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो कुछ हमें दिया है वो कुरान और अहदीस में मौजूद है, उसे हमें खुशी खुशी मानना चाहिए। अल्लाह ताला की आयत को, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहदीस को, उनके फरमान को इनकार नहीं करना चाहिए। और जिस चीज़ से अहदीस में मना फरमा दिया गया है हमें उन्हें हर हाल में छोड़ना है। शराब नोशी, जुआ, झूठ, कबीरा गुनाह, माँ बाप की नाफरमानी, ज़ना, चोरी, गीबत, चुगली, हर चीज़ से मना फरमाया है। तो हमें ऐसी हर चीज़ से दूर रहना चाहिए, क्योंकि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनके जो नुकसानात हैं उनको देखते हुए अल्लाह ताला के हुक्म के मुताबिक हमें इन चीज़ों से मना फरमाया है। और हम अगर आज अपने आसपास की ज़िंदगी में देखें तो इसके हमें बहुत सारे असरात नज़र आएंगे। अगर हम खुशी खुशी से शराब को छोड़ते हैं तो हमें इसके अच्छे असरात नज़र आएंगे अपनी ही ज़िंदगी में। अगर हम शराब को मना नहीं करते, अपने लिए उसको खुश दिली से उससे मना नहीं होते, बल्कि उसको हम अपनी ज़िंदगी में रखते हैं, तो वो लोग जो शराब नोशी करते हैं उन्हें बाखूबी इल्म होगा, या वो बाखूबी जानते होंगे कि उसके नशे में तो एक लुत्फ़ अंदोज़ थोड़े अरसे के लिए, थोड़ी मोहलत, जो कह लें कि उसके नशे में थोड़ा टाइम जो है वो रहते होंगे, तो वो अपने आप को दुनिया में समझते होंगे कि हम बहुत ही अच्छी चीज़ पी ली है। लेकिन जब वो नशा उतरता होगा तो बज़ाहिर उसका जो जिसामत है, जो जिस्म है, उसमें भी तब्दीलियाँ और उसमें नुकसान और असरात, बुरे असरात ज़रूर नज़र आते होंगे। और जो लोग खुश दिली से अल्लाह ताला के और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस फरमान को छोड़ते हैं, खुशी से इस चीज़ से मना हो जाते हैं, रुक जाते हैं, और शराब को अपने लिए हराम समझते हैं, उन लोगों को बाखूबी इल्म होगा, बल्कि हमें बाखूबी इल्म है कि शराब नोशी एक बुरी चीज़ है, शराब एक बुरी है। इससे रुक जाना, खुशी से रुक जाना, अल्लाह ताला के अहकाम के मुताबिक, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुताबिक इस चीज़ से रुक जाना हमारे लिए फ़ायदा है। ऐसे ही ज़ना है, ज़ना भी हमारे लिए बहुत सी बीमारियां, बहुत सी बदकारियां, अपने अंदर बहुत सारे गुनाह कबीरा लिए बैठा है। इससे बहुत से फसादात भी हैं और बहुत सी बीमारियां भी होती हैं। चोरी का भी ऐसे ही ले लें कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने चोरी करने वाले का हाथ तक काट देने का हुक्म दिया था। इससे, चोरी से हम किसी का हक नाजायज़ तरीके से खाते हैं, इसीलिए हमें इससे भी खुश दिली से ही दूर रहना चाहिए। हमें चाहे 1 रुपये की ही चोरी ही क्यों ना हो, किसी की चीज़ चुरा लेना, और वो चीज़ बहुत जल्द ख़त्म हो जाती है, वो हमारे पास रहती नहीं है।
اور نہ ہی وہ زیادہ عرصہ ہم استعمال کر سکتے ہیں۔ اس لیے ہمیں چاہیے کہ ہم اللہ کے ہر احکام کو جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں دیا اس کو خوش دلی سے قبول کریں۔ ہمیں چوری سے، شراب سے، زنا سے، چغلی سے، غیبت سے، ہر چیز سے دور رہنا چاہیے۔ چغلی اور غیبت ایسی بڑی بیماریاں ہیں، ایسی چیزیں ہیں جو کہ ہر گھر میں موجود ہے اور اس کے بہت سارے برے اثرات بھی ہیں۔ جب تک ہم اس کو محسوس نہیں کرتے، خوش دلی سے اس کو اپنائے رکھتے ہیں، اس کے اندر گھسے رہتے ہیں، تو ہم اس کی اثرات ہیں، برے اثرات ہیں، اس کو ہم نہیں دیکھ پاتے۔ جیسے ہی ہمیں کوئی نقصان ہوتا ہے یا ہم محسوس کرنا چاہتے ہیں، جب اللہ کی آیات کو، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بتائی ہوئی طریقوں کو دیکھتے ہیں تو ہمیں فوراً سے چغلی اور غیبت بری لگنے لگ جائے گی۔ جب ہم اس کے اثرات کو دیکھیں گے، دل سے برا مانیں گے، خوشی سے اس کو قبول کریں گے کہ یہ بری چیز ہے، غیبت، چغلی بری چیز ہے اور اس چیز سے منع کیا ہے، اس سے رک جائیں گے نا، تو یقین کریں جب کوئی بندہ چغلی کرے گا، غیبت کرے گا تو آٹومیٹک ہمیں وہ بندہ برا لگے گا، وہ اس کی چغلیاں اور غیبت بری لگیں گی۔ اگر ہم اس کو خوشی سے، دل سے مانیں تو، اگر ہم اس کو دل سے نہیں مانیں گے، اس چیز سے رکیں گے نہیں، غیبت بھی کر رہے ہیں، چغلی بھی کر رہے ہیں، تو ہم اب نہ صرف ہم دوسروں کے گھروں میں تباہیاں لا رہے ہیں، نہ صرف ہم دوسروں کے لیے یہ مسئلے مسائل پیدا کر رہے ہیں، بلکہ یہ ہمارے اپنے گھروں میں، ہماری اپنی زندگیوں میں بھی بہت سارے مسئلے اور مسائل پیدا ہو جاتے ہیں جو آگے آ کر ہمارے سامنے آتے ہیں۔ یہ تو رہی دنیا کی زندگی، اور جبکہ آخرت میں اس کا اللہ تعالیٰ نے واضح بتا دیا ہے کہ جب انسان مرتا ہے تو اس کو ایسے جیسے اس کو اپنے بھائی کا گوشت کھاتا ہے، مردہ بھائی کا، چغلی اور غیبت کرنے والے کو۔ دیکھیں دنیا میں ہی نقصان نہیں ہے، شراب ہو، زنا ہو، چوری ہو، غیبت ہو، کچھ بھی ہو، اس کا خالی دنیا میں نقصان نہیں ہے بلکہ اس کا آخرت میں بھی نقصان ہے، اور ہماری آخرت تباہ و برباد ہو جاتی ہے اللہ تعالیٰ کے احکام کو چھوڑ کر۔ ہم خوش دلی سے اگر اس کو احکام کو مانیں تو ہمارے لیے فائدہ ہے، اور اگر ہم اس چیز سے منع نہ ہوں، رکے نہ، تو وہ ہمارے لیے نقصان ہے۔ یہ ہم اپنی روزمرہ کی زندگی میں اگر دیکھیں اور اس پر عمل کریں تو ہمیں بخوبی ان چیزوں کا علم ہو جائے گا کہ ہمیں جو اللہ تعالیٰ کے رسول نے دیا ہے، اگر ہم وہ خوشی خوشی ایکسیپٹ کرتے ہیں، اس پر عمل کرتے ہیں، تو ہماری زندگی بہت آسان ہو جاتی ہے، اور اگر ہم اس سے منع نہیں ہوتے تو ہمارے لیے وہ اس سے رک کر جانا مشکل تو لگتا ہے، لیکن اس سے ہماری زندگی بہت زیادہ تنگ ہو جاتی ہے۔ اسی لیے اللہ تعالیٰ کی جو اللہ تعالیٰ نے یہ ہم تک فرمان پہنچایا ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو کچھ ہمیں دیا ہے وہ ہمیں خوش دلی سے لے لینا چاہیے، اور جس چیز سے منع کیا ہے اس سے رک جانا چاہیے۔ اس حدیث میں یہ تو میں بہت ہی آپ کو شارٹ سا سمپل سی بات سمجھا رہی ہوں، ورنہ اس کی تفصیل میں جائیں تو ہمیں بہت زیادہ احکامات ملتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے بہت سی چیزوں سے روکا ہے، بہت سی چیزوں سے منع کیا ہے، اس سے ہمیں رک جانا چاہیے، اور بہت سی چیزوں سے ہمیں خوش دلی کے ساتھ اس کو ایکسیپٹ کرنا چاہیے، اس کو اپنی زندگیوں میں لانا چاہیے، عمل کرنا چاہیے۔ جب ہم خوش دلی سے اپنے اللہ کے احکامات پر عمل کریں گے اور اس چیز سے منع ہو جائیں گے جس سے اللہ تعالیٰ نے منع کیا ہے، تو دیکھیے گا ہماری زندگیاں پر نور ہو جائیں گی، اور ہماری زندگیوں میں بہت زیادہ تبدیلی آ جائے گی۔ اللہ کے بتائے ہوئے احکام کے مطابق زندگی گزارنے سے، اللہ کے بتائے ہوئے طریقوں سے زندگی گزارنے سے ہم ہدایت کے راستے پر ہی رہیں گے، اور یہ ہدایت کا راستہ انشاءاللہ تعالی سیدھا جنت میں لے کر جائے گا۔ اس لیے اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں دین اور اسلام کی سمجھ عطا فرمائے اور سیدھے راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، اور جو اللہ ہمیں دے وہ ہم خوشی خوشی لے لیں، اور جس چیز سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم منع کیا ہے، اللہ تعالیٰ نے منع کیا ہے، ہم خوشی خوشی اس چیز سے منع ہو جائیں اور رک جائیں۔ اے اللہ ہمیں، ہماری نسلوں کو ان چیزوں سے دور رکھنا، جن چیزوں سے تو نے منع فرمایا ہے ان چیزوں سے ہمیں دور رکھنا۔ اے اللہ ہماری زندگیوں سے ان چیزوں کو نکال دے جس چیز سے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرمایا ہے، اور ہمیں وہ چیزیں پکڑنے کی، خوشی سے لینے کی توفیق دے جس کو تیرے نبی نے پسند فرمایا ہے۔ اے اللہ ہمیں عقیدے والی زندگیاں عطا فرما، اے اللہ ہمیں شرک سے محفوظ فرما۔ آمین ثم آمین یا رب العالمین۔